औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को एक बार फिर से एक नए एपिसोड में एक नए मेहमान के साथ प्रोग्राम चिट चैट विद एहसन खोकर में वेलकम करते हैं। दोस्तों, प्रोग्राम चिट चैट विद एहसन खोकर में आज के जो हमारे मेहमान हमारे साथ मौजूद होंगे वो एक मारूफ डिबेटर हैं। पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में मुख्तलिफ बड़े बड़े प्लेटफॉर्म्स को उन्होंने परफॉर्म किया। मेरे बहुत ही प्यारे दोस्त, बहुत ही प्यारे भाई, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, हैदर हसन साहब होंगे। लेकिन उससे पहले अफसोसनाक एक खबर है कि हमारे पाकिस्तान के लेजेंडरी अदाकार भी रहे और उसके अलावा मारूफ होस्ट भी रहे, कंपेयर भी रहे, तारिक अजीज़ साहब का इंतकाल हो गया। बहुत अफसोसनाक वाक़या है। आप हमारे साथ हमारी स्क्रीन पर देख रहे हैं हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त हैदर हसन साहब को। अस्सलाम वालेकुम हैदर भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई क्या हाल चाल है? बहुत बहुत अल्लाह का करम है। आप सुनाएं, आप कैसे हैं? और आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। नहीं भाई, बस आपकी दुआएं हैं और अल्लाह पाक का करम है। और मैं देखने वालों को आज का जो सबसे बड़ा गम मिला है पाकिस्तान को, आज बिल्कुल जो एक स्टेज आर्टिस्ट जिन्होंने अपनी निफ सेंचुरी इस फन को दी और अब बिल्कुल आज वो अपने खालिक हकीकी से जा मिले, उनका एक जुमला हमेशा हर जुबान पर आम होता है कि देखती आंखों सुनते कानों को, तारिक अजीज का। अब इसके बिल्कुल अंदर एक बिल्कुल लफ्ज में इजाफा करना चाहूंगा कि देखती आंखों सुनते कानों को बज़्म तारिक अजीज का आखिरी सलाम। और हाय ये हाय। शख्सियत हमारे लिए एक बहुत बड़ा सानिया के तौर पर आज हुआ है। बिल्कुल हैदर भाई, वो जॉन एलिया ने क्या खूब कहा है ना कि हम हसीन तरीन, ज़हीन तरीन, अमीर तरीन, ज़िंदगी के हर हवाले से बेहतरीन होने के बाद भी बाला आखिर मर ही जाएंगे। और हैदर भाई, हम आपसे गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं। हैदर भाई, मुझे सबसे पहले आप हमारी ऑडियंस को मुझे ये बताएं कि आप कहाँ पैदा हुए और आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की। जी बिल्कुल। मैं नाजरीन को और देखने वालों को ये बता देता हूँ कि मेरा ताल्लुक लाहौर से है और मैं लाहौर में ही पैदा हुआ। मेरे आबाजाद भी लाहौर थे, अंदरून लाहौर, जिनको पतरस बुखारी साहब कहते हैं कि लाहौर 12 दरवाज़ों में था जो अब एक मुल्क की हैसियत इख्तियार कर चुका है। मेरी पैदाइश उन 12 दरवाज़ों वाली लाहौर की है। और मैंने इब्तदाई तालीम अपने घर के करीब ही एक स्कूल था, ड्रीम टैलेंट हाई स्कूल, उधर से हासिल की। और उसके बाद कॉलेज भी जिना इस्लामिया कॉलेज ऑफ कॉमर्स से मैंने अपना ICS कंप्लीट किया। और फिर मैं बढ़ता हुआ पंजाब यूनिवर्सिटी से मैंने BS मैथ्स कम्युनिकेशन लास्ट ईयर आखिरी सेमेस्टर है मेरा। और उसके साथ अगर आगे बढ़े तो मैंने नाजिम कुरान यूनिवर्सिटी से BS पॉलिटिकल साइंस कंप्लीट किया। ये मेरा छोटा सा था। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपको मजीद कामयाब करे। हैदर भाई, इस वक्त आप क्या कर रहे हैं? इस टाइम मैं क्या करूँ, इस टाइम एक छोटे से चैनल है, चैनल तो बड़ा है लेकिन उसके अंदर ये नाचीज सा बंदा एज एसोसिएट प्रोड्यूसर काम कर रहा है। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त। अच्छा, माशाल्लाह से आप बहुत अच्छे मुकर्रिर हैं। मैंने आपको क्विज़ में हमारी शायद पहली मुलाकात हुई और फिर उसके अलावा मैंने आपको बहुत से बड़े बड़े प्लेटफॉर्म पे देखा, बहुत से बड़े टीवी चैनल्स पे देखा। हर मुकर्रिर की एक कहानी होती है। आप ज़रा मुझे अपनी कहानी बताएं कि पहली तकरीर कब की और कैसे शौक हुआ तकरीर करने का। यार ये कुछ जी जी, कुछ टेक्निकल जी इश्यूज की वजह से मेरे ख्याल से राब्ता हाँ जी। मुंतकिला जी जी हुआ। जी जी। यार मेरी दास्तान, कुछ मुकर्रिरीन होते हैं जो पैदाइशी मुकर्रिर होते हैं जिनको अल्लाह पाक ने सलाहियत दी होती है बोलने की, लेकिन मेरा शुमार उनमें नहीं होता। मेरा शुमार जो सा है वो चंद उन लोगों में जो हादसाती मुकर्रिर है। मेरा एक छोटा सा अकेडमी का मैं स्टूडेंट था और 9वीं क्लास में 2010 के अंदर की बात है ये, कि मैं वो जो बच्चा नहीं होता शरारती सा, चुटकुला सा, हर एक बच्चे को तंग करना, उसको जुगते मारनी, पंजाबी ज़ुबान में कहते हैं जुगते मारना, यानी कि जोक्स जी जी। मारना एक दूसरे को, वो करता था। तो मेरे साथ एक दोस्त बैठा हुआ था, हम 3 दोस्त थे, हमारे अभी भी दोस्ती है। हमारा नाम आपस में ये था अल्फा ब्रेवो चार्ली, हमने ये नाम रखा हुआ था।
تو مجھے کہتا بریوو تو بچ جا, تجھے میں نے ایک دن پھنسانا ہے اور تو بہت اوپر جائے گا. میں نے کہا ٹھیک ہے بھائی دیکھ لیتے ہیں کون پھنساتا ہے مجھے, کیسے پھنساتا ہے, ویسے تو کرے گا کچھ بھی نہیں ہے, بس باتیں لگانے میں لگا, چھوڑ. میں نے اس کو سیدھی یہ بات کر کے ختم کیا وہاں. لیکن ہوا کچھ اس طرح کہ سر آئے ہمارے پاس, کہتے یار ہم نے ایک مزاحیہ تقریر کروانی ہے اینول فنکشن پہ, جو 9th 10th کو دیتی ہے اور فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کو دیتی ہے اینول فنکشن. تو آپ کوئی بچہ تقریر کرے گا تو بتائے. تو اس نے میرا ہاتھ پکڑ کے نا کھڑا کر دیا کہ بھائی یہ بندہ ہے. اور اس ٹائم کیمسٹری کا لیکچر چل رہا تھا, اور کیمسٹری آپ کے بھائی کی ماشاء اللہ سے شروع سے ہی اللہ حافظ ہے, اس کی وجہ سے ہم انجینئر بنے نہیں. پہلی مین وجہ انجینئر نہ بننے کی یہ ہے. تو اس کے بعد جب ہم آگے بڑھے تو ہمیں بہت سے لوگوں نے, تو سر نے کہا کہ ٹھیک ہے بھائی آپ آؤ. تو خدا کی قسم جس کی قبضہ قدرت میں میری اور آپ کی جان ہے, میرے زبان پہ یہ الفاظ تھے سر مجھ سے نہیں ہوگی. سر نے کہا کوئی مسئلہ نہیں, ہم تمہیں سکھائیں گے. میں نے ساتھ ہی دوسرا جواب دیا کہ جناب مجھے لکھنی نہیں آتی. انہوں نے کہا ہم لکھ کے دیں گے. یہ قصہ مختصر یہ ہوا کہ انہوں نے میرے پر کر کر کے نا مجھے تقریر لکھ کر دی, اور وہ تقریر ابھی بھی مجھے یاد ہے, جس کا میں نے آخری حصہ اشعار کی صورت میں تھا. پتہ کچھ نہ پتہ ہونے کے بعد بھی میں نے اس کو کیا کہ کیا ہوا اگر ہوں میں کالا کے کھاتا نہیں میں بھی بسکٹ گالا, قوم نے آگوش محبت میں ہے پالا, جس کی کون چرایا کرتی تھی چپ چپ کے NFC کا ڈالا, کاش لگے گا جو میرے منہ کو تالا پپو کین ڈانس سلا. یہ میری پہلی تقریر کا اختتامیہ تھا. تو وہاں سے پھر میں نے شروع ہوا. تو مجھے اس وقت پہلی ٹرافی ملی جو تھی برائڈل آف دی ایئر, یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ فنکار آف دی ایئر کی. تو میں نے پھر اس ٹائم پلان بنایا کہ جناب اب ایسا مقام لانا ہے کہ اگر میں کسی کی لکھی ہوئی تقریر کر سکتا ہوں تو ایک وقت ایسا ہے کہ لوگ کہیں کہ حیدر بھائی یا حیدر ہمیں کچھ نہ کچھ سمجھاؤ. تو بس یہ 2010 سے معاملہ شروع ہوا, اور آپ واحد بندے ہو, اور آپ کا چینل, آپ کا فیس بک پیج واحد ایسا پلیٹ فارم ہے جس کے اوپر یہ میں آج اعلان کر رہا ہوں کہ میں نے دسمبر 2019 سے اپنے فن خطابت کو رخصت کر. اس سے پہلے میں نے کہیں پہ بھی یہ اعلان کیا. تو بس یہ دسمبر تو آپ نے 2000 بہت بڑا انکشاف کیا ہمارے لیے, یہ تو بہت بڑا انکشاف ہے. میں تو ایک بات کروں گا کہ ہمارے پاکستان میں مقرر ماشاءاللہ سے ایسے ایسے ہیرے ہیں جو میں نے خود نے سنے نا, جب میں میرے پاؤں کے نیچے سے زمین نکل گئی کہ یار پاکستان کے اندر یہ ٹیلنٹ بھی ہے. اس کے اوپر بھی آئیں گے, آپ اپنی بات کنٹینیو کریں. وہ وجہ یہ ہے چھوڑنے کی کیونکہ MUN آپ کو پتہ ہے ہماری پہلی ملاقات بھی ایک کانفرنس MUN میں ہوئی تھی. جی جی تو میں پاکستان کو 2 بڑے ملکوں کے اندر ریپرزینٹ کر کے آئے ہوں MUN سرکٹ کی طرف سے, جس میں ایک ماشاء ترکی اللہ اور ایک ماشاء اللہ. ملیشیا. پھر جس طرح آپ نے میرا تعارف بتایا, ناچیز سا بندہ تھا ہوں میں, کہ ڈفرینٹ چینلز بول لیے, کیونکہ ایک ڈبیٹر کی خواہش ہوتی ہے کہ بھئی ایک چینل پہ بول لے یا رسال پور بول لے. تو اللہ پاک نے میری یہ دونوں خواہشیں پوری کی اور پورے پاکستان کا ٹور کیا. اگر میں کہوں کہ میں وائس اسپیکر ہوں کہ جو اس نے ڈبیٹس کے 5 فورمز پہ کام کیا اور 5 فورم کو کھیلا اور سیکھا ان سے, جس میں ہمارے پاس پہلے تقریر ہوتی ہے, پھر ڈیکلیمیشنز ہوتی ہیں, پھر ڈیکلیمیشنز کے بعد ڈبیٹ ہوتی ہے, ڈبیٹ کے بعد پارلیمنٹری ہوتی ہے, اور پارلیمنٹری کے بعد منظور. ان 5 فورم پہ میں کھیلا. اور اس کے بعد دوسرا اعزاز یہ ہے کہ میں سنجیدہ تقریر بھی کرنا جانتا ہوں اور اردو مزاحیہ تقریر بھی کرنا, بہت اور دونوں کو زبردست. لکھنا بھی جانتا ہوں. تو بس یہ ساری معاملات اور جتنا کھیلا اور جہاں تک پہنچے, اس کے بعد پھر یہی سوچا کہ یار ایک بندہ جب اپنی خواہشات پوری کر لینا تو اس کو بریک لگا دینی چاہیے. تو وہ بریک اس طرح لگائی ہے کہ خود تو وابستگی ابھی بھی الحمدللہ رہے گی, جس سے عزت ملی, جس سے نام ملا, جس سے کہہ سکیں کہ کچھ اللہ نے نام بنایا چھوٹا سا, اس کو تو کبھی رہے گا نہیں جانے گا. وہاں سے پھر میں نے وہاں سے پھر میں نے رخصتی اختیار اس لیے کی کہ بھائی جو ہمارے پاس نیا فورم ہے, نئے بچے ہیں, آپ جیسے لوگ آ رہے ہیں, آپ اس کو مزید آگے لے کر جائیں. آپ بہت ٹیلنٹڈ لوگ ہیں جو اس کو مزید ایک نئی قسم دے سکتے ہیں. ہماری قسم میں MUN آ کے ختم ہو گئی, کیونکہ 9 سال کا عرصہ ایک بہت زیادہ ہوتا ہے کسی بھی چیز کو وقف کرنے کے لیے. تو میرے خیال سے میں نے اپنی زندگی کا 9 سال دیے, اور ان 9 سالوں کا پتہ ہی نہیں لگا کہ اس طرح ہی ابھی بھی ہوتا ہے. کبھی کبھار فیس بک پہ میں اپنی پچھلی شیئرز کرتا ہوں 2 سال پہلے, 3 سال پہلے, تو ایسے لگتا ہے کہ یار ایک رات سوئے, صبح اٹھے, خواب پورا ہو. پورا ہو گیا, بہت زیادہ. اچھا حیدر بھائی, ابھی آپ نے ماشاءاللہ سے ایک بات آپ نے کی تھی کہ آپ ماشاءاللہ سے فن تقریر کو اچھی طرح سے جانتے ہیں. آپ نے فن تقریر کے 5 اسٹیپس کو پار کیا, اس کو سیکھا بھی. اور سب سے بڑی بات جو ایک مقرر کے لیے ہوتی ہے کہ سب سے پہلے اپنی اسپیچ لکھنا
اور پھر اس کو پرفارم کرنا. کیونکہ دوسروں کے لکھے پہ بولنا ہر کوئی بول سکتا ہے, لیکن جو اپنا لکھا ہوا ہوگا نا تو اس کے اوپر بولنے کا مزہ ہی اور ہوگا. تو میں آپ سے صرف ایک سوال یہ کروں گا کہ جو نئے مقرر ہیں نا, میں بھی کافی, مجھے بھی میسیجز اس طرح کے ریسیوز ہوتے ہیں, اور کافی لوگ بھی بات یہ کر رہے ہوتے ہیں جب بھی ڈسکشن ہوتی ہے نا ڈیبیٹر سے, کسی سے بھی, سب سے بڑا مسئلہ ان کو یہ آتا ہے, جو چھوٹے ڈیبیٹر, نئے ڈیبیٹر, چھوٹے نہیں کہوں گا میں, نئے ڈیبیٹر جو ہیں نا, جو بگنرز ہیں, ان کو یہ مسئلہ آتا ہے تقریر لکھنے کا. آپ کیا ان کو ایڈوائس دینا چاہیں گے, کس طرح وہ اپنی تقریر لکھ سکتے ہیں؟ یار تقریر لکھنے کے لیے اگر آپ مزاح کی تقریر پوچھنا چاہو مجھ سے, تو اس کا میرا اپنا ایک فلسفہ میں نے تیار کیا ہے. مزاح ہوتا ہے دو طریقے کا, ایک جو آپ اپنے پہ کر سکیں, اور دوسرا کہ آپ کسی پہ تھوپ سکیں, یعنی کہ صحیح ہے, کسی صحیح پہ ہے, لگائیں, لاگو کریں. لیکن اگر آپ لاگو کریں گے مزاح, تو وہ پھر آپ کے اوپر اچھا نہیں لگے گا, بالکل لو دی بیلٹ نکل جائے گا. تو اگر آپ اپنے اوپر لیں گے تو وہ اس پہ کسی کو اعتراض بھی نہیں ہوگا, کوئی آپ پہ سائبر کرائم کیس بھی نہیں کر سکتا کہ بالکل بھائی اس نے ایسا ہی ہے. میری بے حرمتی کی ہے, صحیح. کیونکہ وہ آپ نے اپنے پہ کی ہے. تو اگر آپ سنجیدہ تقریر کی بات کریں یار, اس کے لیے معذرت کے ساتھ کہنا پڑے گا کہ ہمارے ہاں نصابی کتابیں پڑھنے کا رواج ہے, دوسری تاریخی, فلسفی یا پھر کوئی اور کتابیں پڑھنے کا رواج نہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اگر آپ لوگوں نے اچھا مقرر بننا ہے تو آپ کے لیے تو تین چار کرٹیکس ہیں جو میں بھی عمل کرتا ہوں, اور سب کرتے ہیں, آپ بھی کرتے ہیں, بڑے بڑے جتنے ہمارے بھائی ہیں وہ ہیں. اور ایک اور بات, ایک بندے کو اپنا پیر مان لیں یا استاد مان لیں, جس کا آپ نے جس کو فالو کرنا ہے یا اس کے مطابق جو بات کرنی ہے. تو جی جی. اگر آپ وہ کام کرتے رہیں گے تو اس کا ایک فائدہ ہوگا کہ وہ استاد چاہوں گا کہ مطالعے کی کمی. آپ لوگوں کو چاہیے کہ کالمز پڑھیں, جو اتوار کو اخبارات آتے ہیں وہ پڑھیں, کتابیں پڑھیں اس طرح پڑھیں کہ اگر آپ نے ایک کتاب پکڑی ہے 100 صفحوں کی یا 150 صفحوں کی, اس کو اس طرح نہ پڑھیں یار یہ کتاب پڑھنی ہے, اس کو سمجھے. آپ اس کا پہلے 4 صفحے پڑھیں, ایک ڈائری لکھیں, اس کے اوپر اپنے الفاظ لکھنا شروع کریں. اس سے یہ ہوگا کہ میرے استاد ہیں, میری خوش قسمتی یہ رہی کہ میری زندگی میں میرے استاد بہت ہیں, بہت سے استادوں نے مجھے سکھایا. بالکل. تو ایک استاد ہیں جی ایم شاہ صاحب, وہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی تم سے پوچھے تو اس کو سارا علم دے دو, نہیں تو کچھ نہ دو. تو جب تک آپ اپنا سارا علم دے دیں گے تو آپ کو اور جستجو پیدا ہوگی. جب آپ کے ذہن کے اندر الفاظ ہوں گے تو آپ کا لہجہ بھی بہترین ہوگا اور آپ کو لکھنے کے لیے بھی آسانی ہوگی. اگر آپ کو بتائی چلیں کہ ساحل لودھی صاحب کا شو ہوتا ہے ٹی وی 1 پہ, اس میں آخری راؤنڈ گزرے اس مرحلے سے کہ پرچی اٹھائیں اور جو ذہن میں آئے بول. تو اس کے لیے بہتر آسان طریقہ یہ ہوتا ہے کہ بھئی آپ کا مطالعہ اتنا اسٹرانگ ہونا چاہیے تاکہ آپ ان سے دفاع کر سکیں اپنے موضوع کا, عنوان کا, اور آپ کے لیے بہت آسانی ہو. میری رائے یہ ہے, اپنے تمام سینئر ہی ہیں میرے سے سارے, اور کہ وہ کم از کم مطالعے پہ زور دیں, تاکہ مطالعہ کریں گے تو ان کی شعوری اور ذہن میں اضافہ ہوگا اور وہ تقریر بآسانی طریقے سے لکھ سکتے ہیں. اور دوسری بات, خبر پڑھیں, نیوز سنیں, ایک ٹائم کا بلیٹن لازمی سنیں, تاکہ ان بالکل کو معاشرتی اور سیاسی تمام آگاہی ہونی چاہیے. بالکل. حیدر بھائی, اچھا ابھی آپ ایک مسئلہ, آپ ماشاءاللہ سے 9 سے 10 سال سے آپ تقریر کرتے آ رہے ہیں, بہت سے مختلف پلیٹ فارم پہ, بہت سے مختلف چینلز پہ آپ نے تقریریں کی. اچھا, پہلے ہم یہ دیکھتے تھے کہ ہماری حکومت کی جانب سے ایک بڑا انیشیٹو یہ لیا جاتا تھا کہ ہر سال بڑے بڑے تقریری مقابلے صوبائی سطح پر, اور پھر اس کے علاوہ پورے پاکستان لیول پہ بہت بڑے بڑے مقابلے کیے جاتے تھے. لیکن اب ہم تقریباً 3-4-5 سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ مقابلے بند کر دیے گئے. تو اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے, کیا آپ رائے دیں گے؟ یار بھائی میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, میری زندگی جی حیدر بھائی, کنٹینیو کیجیے گا بات کو آپ. جی
میری زندگی کا جو پہلا بڑا مقابلہ ہے، یعنی کہ جو میں نے بات کی تھی کہ ایک اینول فنکشن کے بعد، تو وہ گورنمنٹ کی طرف سے تھا پنجاب یوتھ فیسٹیول، آپ لوگوں نے بھی شاید نام سنا ہو. جی تو جی وہاں پہ میں پہلی کارکردگی تھی جس کی وجہ سے حکومت پاکستان نے، وہ ایک حکومت پنجاب نے بیسکلی وہ ایک بڑا اچھا انیشیٹو لیا اور جو مسلسل 4 سے 5 سال چلا. اس کے بعد پنجاب کے اندر ایک بڑا مقابلہ ہوتا ہے جس کا نام ہے سی ایم کمپٹیشن، ڈبیٹس کا، مختلف کیٹیگریز کا. جی جی لیکن جی جی افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑے گا، موجودہ حکومت کو 2 سال ہو گئے ہیں ہوئے، جناب آنریبل پرائم منسٹر آف پاکستان جناب عمران خان نیازی صاحب کی. انہوں نے کیا کیا کہ جو اس کے اندر ہمارے ایک رقم ملا کرتی تھی جس کو ہم وننگ پرائز کہتے تھے، اس کو ختم کر دیا، اس کو بالکل ہی انہوں نے صفحہ ہستی سے مٹا دیا. حکومت کو چاہیے، میری گزارش ہے آپ کے توسل سے کہ خدارا ان بچوں کو بھی دیکھیں کہ جو اپنا ٹیلنٹ بنوا سکتے ہیں. ان کے لیے کچھ ایسا بجٹ رکھیں جس میں ان کو یہ معلوم ہو کہ جناب یہ بچوں نے اگر ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا ہے، غریب بچہ جو ہے وہ آسانی سے اپنا شوق بھی پورا کر سکے. حالانکہ حیدر بھائی، یہ دنیا کا واحد کھیل ہے. جی جی میں انٹرپٹ کر رہا ہوں تھوڑا سا آپ کو. ہماری ایک بہن نے سوال کیا ہے کہ ٹاپک کیا ہے، تو ہم آپ کو بتائیں گے. ہم نے پہلے حیدر بھائی کی اپنی لائف کے بارے میں جانا اور آگے آنے والے مقررین کو جو مسائل پیش آتے ہیں ہم اس حوالے سے تھوڑی سی بات کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ نئے مقررین کو حیدر بھائی اپنی رائے دیں گے. اگر آپ کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں ہماری آڈینس میں سے تو آپ ضرور کر سکتے ہیں. حیدر بھائی آپ کنٹینیو کریں بات کو اپنی. تو کم از کم حکومت کو یہ چاہیے کہ وہ اتنا کام کریں عوام کے لیے اور بچوں کے لیے کہ یہ واحد کھیل ہے جس میں بچوں کو نالج بھی گین ہوتا ہے اور وہ بہت سا علم رکھنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں. بالکل حکومت کو چاہیے کہ جس طرح پہلے 5 فروری کو، 23 مارچ کو اور مختلف جگہوں پر مقابلات کرواتے تھے جس کی وجہ سے بچوں کے لیے ایک اچھا امپیکٹ پڑتا تھا. موجودہ حکومت نے اور کیمرہ کے رول نے یہ بات اس طرح وضاحت کر دی کہ یار جو رمضان ٹرانسمیشنز ہوتی تھیں جس کے اندر بچے کو اپنی پہچان، اپنی شناخت بنانے کا موقع ملتا تھا، وہ بھی انہوں نے بہت کم کر دی. اور نام یہ لگا دیا گیا کہ عوام روزے کی وجہ سے عبادات نہیں کرتے، ٹی وی کے آگے بیٹھتے ہیں. یار وہ ٹی وی کے آگے بیٹھتے ہیں لیکن وہ بھی تو دیکھو نا کہ جو بچوں کی ایک وہ علمی شخصیت ظاہر کر رہا ہے. جو بچہ 2nd ایئر میں ہے، 1st ایئر میں ہے، وہ آ کر جب تقریر کر رہا ہے تو اس کے الفاظوں کی جنبش، اس کی ادائیگی کا طریقہ، ان کا لہجہ، ان کا ادب و اداب آپ کے لیے کتنے اہمیت کے عامل ہیں. بالکل بالکل. لیکن میری گزارش یہی ہے کہ دوبارہ ایسے مقابلات ہونے چاہیے تاکہ ایک دوسرے اس سے جب ہوتے تھے تو اس کا ایک فائدہ تھا یار کہ پنجاب سندھ سے جدا نہیں تھا، سندھ بلوچستان سے جدا نہیں تھا، کے پی کے ان تینوں سے جدا نہیں تھا. لیکن اب مواصلات بڑھ چکے ہیں، ہمارے پاس وسائل کم ہیں، تو ہم ایسے مقابلے کروائیں جس کی وجہ سے ہم ایک دوسرے کی ثقافت کو پہچان سکیں، ایک دوسرے کی زبانوں کو پہچان سکیں، اس سے بڑھ کر ایک دوسرے کے لہجے کو پہچان سکیں کہ بھئی یہ لہجہ کس انداز سے بولا جاتا ہے. تو بالکل میری بالکل. گزارش یہی ہے کہ یار دوبارہ ہونے چاہیے یہ معاملہ اور دوبارہ سٹارٹ ہونے چاہیے، اور حکومت کو چاہیے کہ بھئی کم از کم یہ کام لازمی کرے. اور حیدر جی بھائی اس کا ایک نقصان ہمارے وہ مقرر جو کچھ افورڈ نہیں کر سکتے، جن کا تعلق اچھے گھرانوں سے نہیں، جن کا تعلق جو ہے غریب گھرانوں سے ہے، کہ فار ایگزامپل سرکاری سطح پہ ہوتے تو ان کو ایوارڈز ملتے تھے. لیکن اب آپ بھی نوٹ کریں گے جو پرائیویٹ آرگنائزیشن، ظاہر سی بات ہے ایک پروگرام کو ارینج کرنے کے لیے 40-50 ہزار 1 لاکھ روپے کی رقم چاہیے ہوتی ہے. تو وہ بھی کیسے فنڈنگ کرتے ہیں؟ پھر وہ جو مقابلے کے مقررین ہوتے ہیں ان سے فیس لی جاتی ہے، کوئی 5 ہزار، کسی کی 4 ہزار، کسی کی 3 ہزار. تو یہ اس طرح سے تو وہ آگے بڑھ ہی نہیں سکتے. اور ایک یہ مسئلہ ایک سرکاری سطح پہ تو ختم ہوئے، لیکن افسوس کے ساتھ ہمارے اسکول میں اب صرف سبق دیا جاتا ہے. ہمارے اسکول میں جو پہلے ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز ہوتی تھی وہ ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز بھی ختم کر دی گئی. اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ اور اس سارے معاملے کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ فن تقریر کا فیوچر پاکستان میں کیسا دیکھتے ہیں؟ یار بات سنو، اب جب گورنمنٹ ہمارے پہلے سوال کا جواب، پہلے سوال کے پہلے حصے کا جواب میں آپ کو دیتا ہوں کہ اگر حکومت اس کام شروع کر دے تو یہ جو ہماری کانفرنسز ہوتی ہیں، جو ہمارے MUNs ہوتے ہیں، اس کا بینیفٹ یہ ہوگا ہمیں کہ کم از کم بچے کو نالج گین ہوگا اور جو انٹرنیشنل لینگویج ہماری انگلش ہے وہ امپروو ہوگی. تو دوسری بات یہ ہے کہ تعلیم، بچوں کے اوپر تعلیم کھود دی گئی ہے، تعلیم کہہ دی گئی ہے کہ بچوں یہ تعلیم آپ کی حصہ ہے اور آپ نے ہی اس تعلیم کو آگے لے کر جانا ہے. ان کو اتنا کنفیوز کر دیا گیا ہے کہ ان کو اپنی آنے والے فیوچر کے بارے میں کوئی معلوم نہیں. ان کو صرف یہ معلوم ہے کہ میرے
खाला का बेटा, मेरे मामू का बेटा, मेरे ताया का बेटा इंजीनियर बन रहा है, और एक खातून, एक मेरी बहन को ये जेन के अंदर डाल दिया गया है कि तुम्हारी फूफी, ताई, चाचा, नवासा यानी कि रिश्तेदारों की बेटी डॉक्टर बन चुकी है तो तुमने भी डॉक्टर ही बनना है। लेकिन अगर मेरी गुजारिश पेरेंट्स से ये है कि पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती। अगर आपका बेटा डॉक्टर नहीं बन रहा, आपका बेटा इंजीनियर नहीं बन रहा, तो यार उसने कोई बैंकर बनना होगा, उसने कोई अपना नाम करना होगा। मुझे इस बात पे बड़ा खुशी है कि पहले दिन से लेकर एंड तक मेरी वालदा मेरे साथ रही, वो खड़ी रही कि उन्होंने कहा नहीं तुम करो। मैं इसी तरह तमाम माओ को दरखास्त करता हूँ, वालिदैन को दरखास्त करता हूँ कि अपने बेटे की क्वालिटी जाने, क्वांटिटी ना जाने, क्वालिटी जाने कि ये बच्चा क्या कर सकता है और किस तरह इम्प्रूव कर सकता है अपने आप को। तो आखिरी ये है कि आपका था जो बच्चे इवेंट ऑर्गेनाइज करवाते हैं उनको स्पॉन्सर इतना नहीं मिलता, उनको अपना फंड सिक्योर करने के लिए उनको कुछ फीस रखनी पड़ती है, 3,000, 4,000, 5,000, जिसकी वजह से गरीब बच्चा रह जाए। मुझे खुशी इस बात की है कि मेरा सुबह पंजाब से हूँ मैं, इधर एक ऐसी फाउंडेशन है केयर फाउंडेशन, वो लोग ऐसे बच्चों को उठाती है टैलेंटेड को और उनको हर कॉन्फ्रेंसेस में भेजते हैं, लूमन हो, फॉरमन हो, अच्छा केएचमैन हो, जो सा बड़ा मन हो उसके अंदर खुद स्पॉन्सर करके भेजती है। और इसी तरह कराची के अंदर एक और ऑर्गेनाइजेशन है जिसके बानी है जोएब आजम नहीं, हाँ, जोएब भाई, फाइज भाई, शेख रजीउद्दीन और डिफरेंट लोगों पर मुश्तमिल है, जो नेशनल पंचायत के नाम से अपना इवेंट करवाते हैं। जी जी, खुदा की कसम इतना बेहतरीन इवेंट होता है, इतना बेहतरीन कॉन्फ्रेंस करवाते हैं, लेकिन वजह क्या है कि वो लोग अपनी जेब से भी खर्च करते हैं। इसी तरह तमाम लोगों को चाहिए कि यार अपनी फीस रखो, मैं मना नहीं कर रहा, लेकिन अगर कोई बच्चा टैलेंटेड आपको नजर आता है तो उसको कम से कम फ्री दो, ताकि वो आके आपके ये बच्चे की नहीं है कि बच्चा आके परफॉर्म करेगा, ये आपकी डिबेट क्वालिटी बढ़ाएगा बच्चा। वो बच्चा आके जब आपके प्रोग्राम में या आपकी कॉन्फ्रेंस में डिबेट करेगा ना, तो आपकी डिबेट क्वालिटी यहाँ से यहाँ तक पहुंचेगी, और जब डिबेट क्वालिटी यहाँ तक पहुंचेगी तो बाहर निकलते हुए बच्चे उस कमेटी के कम से कम 40 बच्चा ये कहेगा कि यार फलां आया था और उसने डिबेट क्वालिटी करके ना हमारी इवेंट को चार चांद लगा। तो ये हमें अपने आप से भी फैसला करना होगा कि यार कम से कम 4 से 5 गरीब बच्चों को जो इस फन से ताल्लुक रखते हैं और उनकी बायो अच्छी है, यार नहीं अच्छी बनाएंगे, हम लोग बनाएंगे, तो उनकी बायो अच्छी बनाने के लिए कम से कम उनको एक चांस लाजमी देना चाहिए ताकि वो आगे कुछ मजीद कर सकें। जैसे कि फ्यूचर अगर आप जी जो आप फ्यूचर देख रहे हैं, फ्यूचर में अब बच्चों का शौक तकरीर करना नहीं बल्कि वीडियोस गेम खेलना, पबजी खेलना, या उसके बाद आप ये कह सकते हैं कि लूडो स्टार खेलना हो चुका है। यानी कि घर वालों ने उनको बाहर निकलने पर इतनी पाबंदी लगा दी और एक डिवाइस ऐसी दे दी है कि बेटा आप यहाँ पे बैठ के खेलते रहो, जिससे बच्चे तालीम से भी दूर हो रहे हैं, अपनी सकाफत से भी दूर हो रहे हैं, अपनी पहचान से भी दूर हो रहे हैं। उनका काम क्या है कि स्कूल से आए, घर बैठे और मोबाइल शुरू कर दिए। मेरी गुजारिश ये है कि हम लोग हैं जो इस फन खिताबत को फ्यूचर में मजीद बेहतर कर सकते हैं, और अगर गवर्नमेंट साथ दे तो 4 चांद लग जाएंगे इस फील्ड, और तो मैं कुछ नहीं कहूँगा। हैदर भाई, बिल्कुल आपने जो एक बात की थी कि हमारे पाकिस्तान के अंदर एक, मैं अजीब कहूँगा, इस चीज़ को मैं अजीब इस तरह से कह रहा हूँ कि यार अगर बच्चे से नहीं पूछा जाता कि आपने क्या बनना है, उसको सिर्फ ये एक फील्ड थोप दी गई कि आपने इंजीनियर बनना है, आपने, इसका नुकसान बच्चों के ऊपर भी हो रहा है। बच्चे भी ये सोचते हैं कि सिर्फ मुझे मेडिकल में जाना है, मुझे डॉक्टर बनना है, मुझे MBBS करना है, मुझे BDS करना है, मुझे इंजीनियर बनना है, या मुझे सियासत। उन्होंने बस एक रिस्पेक्टिव फील्ड रख ली कि मुझे इस फील्ड के अंदर जाना है। और जब स्कूल कॉलेजेस में पहले तो हम देखते थे कि स्कूल वाले भी प्रेशराइज करते थे कि आप तकरीर करें, आप नात पढ़ें, आप मुख्तलिफ स्टेज परफॉर्मेंस पे किए, लेकिन अब बच्चे क्या करते थे, बच्चे बोलते थे मैंने तो डॉक्टर बनना है। ये सोच मैं आपको बता रहा हूँ, मैंने काफ़ी लोगों से इस तरह मिला कि हमने तो यार डॉक्टर बनना है, हमने तो इंजीनियर बनना है, हम तकरीर करके क्या करेंगे। लेकिन जब वो अपनी रिस्पेक्टिव एक फील्ड के अंदर आ जाते हैं, जब उनको अपनी ही फील्ड की बात करने के लिए 10 बंदों के सामने खड़े होने पड़ता है, तो अफसोस के साथ मैं ये बात करूंगा कि उनके अंदर कॉन्फिडेंस की बहुत कमी आ जाती है। तो ऐसे लोगों को आप क्या पैगाम देना चाहेंगे? यार मैं आपको अपनी लाइफ का जिक्र करता हूँ। मैं कोई लायक बच्चा नहीं था, मैं एवरेज भी नहीं था, मैं पढ़ने लायक सा बच्चा था। मैंने आपको पहले कहा कि केमिस्ट्री से मैं भागता था, और अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी मैं बहुत भागता हूँ केमिस्ट्री से। तो मेरी बेसिक वजह ये रही थी, और इसी वजह से फिर मैंने सोचा कि भाई मेरे पास कोई ऐसी चीज़ होनी चाहिए जिससे मेरा दाखिला। ये पहली वजह बताता हूँ क्या है कि पंजाब के अंदर
3-4 यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं जो आपको रिजर्व सीट देती है, जैसे कि डिबेट बेस हो गया, क्रिकेट हो गया, बैडमिंटन हो गया, ड्रामा हो गया, सॉन्ग्स हो गए, डिफरेंट कैटेगरीज की एक लिस्ट देती है ताकि बच्चा उसके अंदर जनरेट करता हो तो उसको एजुकेशन के साथ साथ ये चीज़ भी सिखाई जाए। मेरा नहीं ख्याल कि कराची में या इंटरनल सिंध के अंदर ऐसी कोई यूनिवर्सिटी होगी जो बच्चों को फंड देती है। मेरी गुजारिश ये है कि मौजूदा बजट को अपग्रेड करने की जो तजवीज़ आ रही हैं, उस तजवीज़ को मद्देनज़र रखते हुए इसके लिए भी तालीम के अंदर कोई एक ऐसी फंड रखा जाए जिससे बच्चों की जो मुकाबत है या जो उनके लिए ख्वाहिश है वो पूरी हो सके। बच्चों को जब हम ये सोच लेंगे कि भाई बच्चा हमारा इंजीनियर नहीं, जो वो चाहे वो बनेगा, ये इसके लिए मैं हमेशा एक बच्चों को कहता हूँ कि 3 इडियट मूवी है आमिर खान की, वो लाजमी देखे, क्योंकि उसके अंदर एक चीज़ उसने बताई है कि भाई जो बंदा जिस फील्ड का माहिर होगा ना, वो उसमें ज़रूर कामयाब हो। तो हमें भी अपनी एक फील्ड चॉइस खुद करने दें ताकि बच्चा आगे बढ़ सके। तो मैंने अपनी फील्ड जो ज्वाइन की डिबेट, जिसकी वजह से मेरा यूनिवर्सिटी में भी एडमिशन हुआ। फिर मुझे आहिस्ता आहिस्ता लोगों ने पहचानना शुरू किया, आप जैसे भाइयों, आप जैसे बड़े भाइयों ने मोहब्बत देनी शुरू की, सीनियर है माशाल्लाह से, आप जैसे लोगों ने मोहब्बत दी, प्यार दिया, इज्जत दी। वजह क्या थी कि मैं पढ़ाई में नहीं था, लेकिन मेरा दूसरी तरफ ज़हन था, जिसकी वजह से आज मैं एक चैनल पर भी काम कर रहा हूँ। वजह यह है कि बच्चे, मैंने अपने आप से डिसाइड कर लिया था कि जनाब मैंने ये काम करना है, तो इसलिए अपने बच्चों को एक दफ़ा इख्तियार दें कि भाई तुमने जो करना है करो। तुम्हारी खाला का बेटा डॉक्टर है, ज़रूरी नहीं कि तुमने डॉक्टर बनना है या इंजीनियर बनना है। तो यूनिवर्सिटीज़ को भी ये चाहिए, और हुकूमत पाकिस्तान, फिर हुकूमत पाकिस्तान का जिक्र आएगा, जो उनसे भी हुकूमत आई है उन्होंने यूथ को सिर्फ यूज़ किया है, प्रमोट नहीं किया। ये बात मैं बार बार कह रहा हूँ, और हुकूमत को चाहिए कि यूथ को प्रमोट करे, क्योंकि पाकिस्तान बनने के लिए 56% हिस्सा या 76% हिस्सा जो था वो नौजवान यूथ का था, कि जिन्होंने अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के लिए फंड जमा किया, जिन्होंने 1945 टू 46 के इलेक्शन के लिए लोगों को अपने कंधों पर उठाकर मुस्लिम लीग का वोट दिया। तो इसी तरह लोगों को चाहिए कि वो आगे बढ़ते हैं। बिल्कुल हैदर भाई, मैं भी हुकूमत पाकिस्तान से गुजारिश करूँगा कि खुदारा आप लोग जो है पाकिस्तान के तालीमी निज़ाम को बेहतर करें, और फ़न तकरीर के लिए आपसे गुजारिश करूँगा कि इसके प्रॉपर एक प्लेटफॉर्म मुहैया किया जाए, ताकि बच्चे, जो गरीब बच्चे हैं, वो अपना, गरीब और अमीर दोनों बच्चे अपना प्रॉपर अपना टैलेंट दिखा सकें। और हमारे प्रोग्राम के अंदर कोई मुकर्रिर आए और उससे हम उसके पसंदीदा शेर या गज़ल ना सुने, ऐसा नहीं हो सकता। हैदर भाई अपनी पसंदीदा शेर या कोई गज़ल सुनाएं हमें। हाँ यार, वो तो बहुत सी है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा मुझे पसंद है वो यही है कि कसम है हमें अपने ताज़ा लहू की, कसम ज़िंदगी की, कसम आबरू की, सदा हम रहेंगे वतन के निगहबां, वतन अपना काबा, वतन अपना ईमां। अगर कोई समझे कि बहक जाएंगे हम, तो गरज कर ये बात बतलाएंगे हम, जो नफरतें बढ़ाकर वतन बेचते हैं, वो अपनी ही माँ का कफन बेचते हैं। ये सौदा किसी को चुकाने ना देंगे, वतन पर कभी आँच आने ना देंगे, वतन पर कभी आँच आने ना देंगे। हैदर भाई बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। तमाम देखने और सुनने वालों का शुक्रिया। आप लोगों से मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में एक नए मेहमान के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।